کراچی سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر پاسپورٹ کی فاسٹ ٹریک کیٹیگری فیسوں میں اضافہ کر دیا گیا۔ نئی اضافہ شدہ فیس کا اطلاق آج بدھ سے ہوگا۔ ڈائریکٹریٹ جنرل امیگریشن اینڈ پاسپورٹس نے فاسٹ ٹریک کیٹیگری پاسپورٹ کی فیسوں میں اضافہ کر دیا۔ نئے آرڈر کے مطابق 5 سال کی مدت کے حاصل 36 صفحات کی مشین ڈیڈ ایبل پاسپورٹ کی فیس 12,500 روپے ہو گئی، 72 صفحات کی فیس 18,500 روپے، جبکہ 100 صفحات کے حاصل پاسپورٹ کی فیس 23,000 روپے مقرر کی گئی ہے۔ نئی فیسوں کے اطلاق کے بعد 10 سالہ مشین ڈیڈ ایبل پاسپورٹ کے لیے 36, 72 اور 100 صفحات کے لیے فیس بال ترتیب 16,200, 25,200 اور 32,000 روپے ہوگی۔ اضافہ شدہ فیس کا اطلاق آج سے ہوگا۔